ماشاءاللہ بہت ہی علمی گفتگو سے قلوب و اذان کو منور بھی فرما رہے تھے اور ہماری ہدایت کا سامان بھی فرما رہے تھے حضرت علامہ مولانا بشیر احمد طاہر صاحب. آخری سلامات کی دعوت دینی ہے رب المکرم نصیر احمد چشتی صاحب نے یہ دو پیغام بھیجے ہیں کہ سماعت فرما لیں. 24 اکتوبر اعتراف رقابت والا ہے کہ ہاتھ کھڑے کرو اور ہینڈ کرو اور یہ کرو. اس چیز کا ٹھیک ہے ایک ذوق بنتا ہے لیکن آپ دیکھیں اب ہم بالکل آخری مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں. قبلہ نعت ہوگی اس کے بعد خطاب شروع ہو جائے گا, دوبارہ آپ کو اٹھنا نہ پڑے. اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جو آپ پیچھے بیٹھے ہیں وہ آگے آگے آ جائیں. بار بار شروع سے لے کے آخر تک میں نے آپ کو ہلایا نہیں ہے کہ آپ اپنی جگہ پہ بیٹھے رہیں, اور جب آخری مہمان تشریف لائیں اس وقت آپ تشریف آگے لے آئیں. آپ سے گزارش جلدی جلدی آگے آ جائیں. دعوت دوں گا نعت کے لیے جہلم فوج سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان ثنا خان شکریہ احمد علی حکم ہمایوں عدنان رضوی صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنے مخصوص انداز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ عنایت پیش کرتے ہیں. نعرہ تکبیر, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. معزز سامعین گرامی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتہائی خوش بختی اور خوش قسمتی ہے کہ تساں تے میں اسی لجپال نبی دی بارگاہ وچ انہاں دے خوبصورت ذکر دا اہتمام کر کے بیٹھے ہاں. دعائے مالک کریم ساڈی عدنان جی کاوش اپنی پاک بارگاہ وچ قبول و منظور فرماوے. تساں دے علاقہ دا فخر نے بھائی نصیر چشتی صاحب, آپ بڑی ہی محبت نال نواز رہے سن اور تواڈے جوش نوں گرماندے رہے نے. اور میرے تو پہلے حضرت نے بڑا ہی علمی نکات تے خطاب بھی فرمایا, تسی بڑی مذوق ہو کے سن رہے سو. میں بھی چند اشعار جنہ کوئی مینو بھائی دی طرف حکم ہے تے میں اُدھے وچ رہندے ہوئے اپنی حاضری نوں پیش کر کے تے اپنی حاضری نوں سمیٹ لینا. ایک دفعہ مل کے وہ بندہ کوشش کرے جہدے لب حضور پسند فرماندے نے, مل کے درود پاک پڑھے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ, کوشش کرو مل کے پڑھو. صلی اللہ داروں کا خدا ہے. بڑا خوبصورت شعر ہے,
او سمعت في الموت. حضرت علامہ مولانا حافظ فتح محمد علوی چشتی سیالوی صاحب، میں انتظامیہ کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. تمامی احباب تشریف رکھو. آپ کے ساتھ تشریف لائے صدر تحریک اہل الفلاح حضرت علامہ عبدالغفار سیالوی صاحب، علامہ حاجی احمد صاحب، علامہ شاہد محمود چشتی صاحب، میں علامہ عرفان سہیل حیدری صاحب کی جانب سے اور آپ کی جملہ انتظامیہ کی جانب سے تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. بڑا خوبصورت حمدہ آخری شعر ہے، ایک دفعہ مل کے بولو سبحان اللہ. سماعت فرماؤ، ایک دفعہ مل گیا کو سبحان اللہ. ہاں نبی آئے تو کیرا ہو گیا نے، ایک دفعہ دایاں ہاتھ بلند کر کے بولو سبحان اللہ. ہاں نبی آئے تو کیرا ہو صاحب نے لکھے ہیں. مدینے سج لو
سرکار جلدی مدینے سد لو سرکار جلدی اگے بڑیاں ذخیرہ ہو صرف ایک شعر دی وجہ تو ایک کلام شروع کیتا ہے کیڑا ایک دفعہ تے میرے نال عقیدہ مل جاوے تے پھر مل کے آکھو سبحان اللہ نبیوں نے ہن کوئی ہو حاکم نبیوں نے ہن کوئی ہو حاکم محمد دے اخیرہ گیا دے محمد دے اخیرہ تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت محمد دے اخیرہ نبی آئے تو کیرم ہو گیا نے ہایا من مائدہ ہے لال بڑا سوڑا لجپال بڑا سوڑا جیندے ہتھ لج ساڈی لجپال بڑا سوڑا آمین مائدہ ہے لال بڑا سوڑا جیندے ہتھ لج ساڈی لجپال بڑا سوڑا ویکھ کے سوڑے نو دل پھڑ لیتا یعنی آنکھیاں سادیاں نو رل مل کے مایا دے کہ جڑا یجی لج سانی لج پال بڑا سوڑا حضرات کیونکہ حضور بھی تشریف فرمانے میں بڑی جلدی جلدی نہ دوں ایک دو حکم میں اسائیں کہ دو دو شیر پڑھ کے میں اپنی حاضری میں سمیٹ لینا ایک دفعہ مل کے فرماؤ سبحان اللہ کیونکہ میرے بڑے محترم بھائی نے عرفان سہیل حیدری بھائی انہوں نے والدہ دے احسان ثواب دے واسطے محفل سجائی گئی ہے دادی اما دی ہے تے ماں ہی ہے نا جڑا اپنی ماں نو پیار کردا ہے آخر سبحان اللہ آؤ ایک ایسی ماں دی شان پڑھ دے ہاں جدی جس ماں دی وجہ تو ساڈیا ماوا نو اج شان ملی ہے ماں میں کا
I'm
پاک صدیق دی بارگاہ میں اگو یار گار بولے آپ کی کہنے لگے ہاں کیا پاک صدیق I'm